بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ألف یہاں پر لام کے اوپر بھی مد ہے اور میم کے اوپر بھی مد ہے جب لام کے اوپر ہم مد ختم کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم غنہ شروع کر دیتے ہیں اور پھر غنہ جب مکمل ہو جاتا ہے پھر ہم میم کی مد کو شروع کرتے ہیں الف لام ذلك الكتاب یہاں پر لفظ ذال ہے اس کو ہم کیسے پرونانس کرتے ہیں یہ زبان کی جو نوک ہے ہم اس کو سامنے والے دو دانتوں کے ساتھ لگاتے ہیں جو اوپر والے دو دانت ہیں سامنے والے اوپر والے دو دانتوں کے ساتھ زبان کی نوک کو جب ہم لگاتے ہیں تو یہ پرونانس ہوتا ہے ذلك الكتاب لا ریب یہاں پہ را کے اوپر زبر ہے تو ہم اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے لا ریب فی یہاں پہ ہم ہا کے اوپر وقف کریں گے تو ہا کو ساکن کر دیں گے لا ریب فی ہدى للمتقین یہاں پہ ہم نون کے اوپر وقف کریں گے تو نون کو ساکن کر دیں گے اور اس کے اوپر ہم مد بھی کریں گے هدى للمتقين اس مد کا نام ہے مد عارض وقفی یعنی ایسی مد جو عارضی طور پر وقف کی وجہ سے کی جا رہی ہو